میں اپنی بات ختم کر دوں, اب آ گئے ہیں ساجد نقوی صاحب نے, بالکل ٹھیک ہے, میں ان کا احترام, میری بات پہنچی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ مکمل کریں, ماشاء اللہ یہ مکمل کریں. قبلہ بھی میں نے آپ کے والد محترم کا ذکر, ان سے ملاقات ہوئی تھی, نہیں بس بس میری بات نہیں, مولانا آ گئے. آپ اپنی بات مکمل کریں, بات میری مکمل ہو گئی ماشاء اللہ. نہیں بس میں نے بات جو ہے نا اپنے بھائیوں تک پہنچا دی, یا معاشر المسلمین, یا اخوة الاسلام, میرے محترم آ گئے ساجد نقوی صاحب. میں نے ان کے والد گرامی کا بھی حوالہ آپ کو دیا کہ وہ حقیقہ سلطانیہ کا ترجمہ اور مولانا کی اصول و شریعہ اگر میں نہ پڑھتا اللہ گواہ میں آپ کی محفل میں کبھی نہ آتا. دو شیعہ میں نے دیکھے تھے, ان کی کتابیں پڑھی تھی. میں جانتا ہوں اسلام کے ساتھ ان کا اللہ کی قسم کوئی تعلق نہیں, نہ وہ خدا کی توحید ہے ان کے پاس, نہ کوئی بات اپنا جعلی دین بنایا ہوا. یہ کتابیں تھیں جن سے مجھے کچھ تسلی ہوئی کہ یار یہ اسلام سے باہر نہیں نکلا ہوا گروہ, اسلام کا گروہ توحید کو مانتے ہیں, اور توحید ہے باری تعالیٰ بھی ایسی پاک اور صاف کہ جس میں کسی شرک کی ملاوٹ نہیں, کوئی تشبیہ نہیں, کوئی تمثیل نہیں, خالص تنزیہ کی. ان دو کتابوں کی وجہ سے میرے دل میں کچھ رغبت پیدا ہو, میں پڑھا. ٹھیک ہے میں اب بھی کوئی شیعہ نہیں ہوں, نہ ہم کسی گروہ سے طلب, میں صاف کہتا ہوں, وہاں بھی میرے تقریریں ہوتی ہیں, آپ نے پہلے بھی سنی ہے. میں کہتا ہوں میں ٹھیک ہے یہ مسجد اہل حدیث کی ہے, مگر میں اہل حدیث نہیں کہہ رہا تھا, وہاں بھی ممبر پر کہتا ہوں کہ اگر تم سمجھ جاؤ نا کہ میں صرف آپ لوگوں کی جو باتیں وہ دہراؤں, یہ نہیں ہوگا. میں اپنے علم کی بنا پر جو باتیں صحیح سمجھتا ہوں, جن کا میں نے اللہ کے ہاں جواب دینا, وہ کہوں گا. ہر شخص کو یہ حق ہے وہ مجھ سے دلیل کا مطالبہ کرے, اس دلیل کو پرکھ لے, باقی اگر وہ کہنا میری خواہش کے مطابق بات کرو تو نہیں ہوگی. اسی لیے میری اس مسجد میں جمعہ کی نماز میں ماشاءاللہ شیعہ دوست بھی ہوتے ہیں, بریلوی ہوتے ہیں, دیوبندی ہوتے ہیں, میری